फनी जोक्स क्रिएटर में आप सबको खुशामदीद। एक साहब की बेगम 2 साल से रूठ कर मेके गई हुई थी। एक दिन पता चला इनका आंगन एक बार फिर भरने वाला है। सहेलियों ने पूछा, तुम तो रूठ कर मेके आई हुई थी, फिर ये मौजज़ा कैसे हुआ? औरत मुंह बसोर कर बोली, कमीना कभी कभी माफ़ी मांगने आ जाता था। पठान इम्तिहान में एक लड़की के पेपर से नकल कर रहा था। उस्ताद ने देख लिया और इसे उठाकर दूर बिठा दिया। जब पठान को कुछ नहीं आया तो सवाल के आखिर में लिख दिया, जवाब का बकिया हिस्सा शबाना के पेपर में है। एक आदमी गली में जा रहा था कि अचानक आवाज़ आई, रुक जाओ। आदमी रुका ही था कि इसके आगे एक ईंट आकर गिरी। इसने अल्लाह का शुक्र अदा किया। कुछ दिन बाद वो सड़क पार करने लगा कि फिर वही आवाज़ आई, खबरदार यहीं रुक जाओ। वो रुक गया और इसी वक्त एक गाड़ी इसके 1 इंच आगे से गुजर गई। आदमी को पिछला वाकया याद आ गया। इसने चला कर पूछा, कौन हो तुम? आवाज़ आई, तुम्हारा निगरान फरिश्ता। आदमी डबडबाई हुई आंखें लेकर बोला, मेरे निकाह के वक्त कहाँ रह गए थे? 2 आदमी गली में लड़ रहे थे। एक आदमी घर से बाहर निकला, इन्हें लड़ते देखकर बिना छुड़ाए आगे बढ़ गया। ये कराची है। 2 आदमी गली में लड़ रहे हैं। एक आदमी घर से बाहर निकला, इन्हें कहने लगा, मेरे घर के सामने से हटो, कहीं और जाकर लड़ो। ये इस्लामाबाद है। 2 आदमी गली में लड़ रहे हैं। तीसरा आदमी छुड़ाने आया। दोनों आपस में लड़ना छोड़कर इसको पीटने लगे। ये लाहौर है। 2 आदमी गली में लड़ रहे हैं। लोग इकट्ठे हो गए। एक बंदा आया और इनके पास चाय वाला खोखा लगा लिया। ये कोयटा है। बीवी मेके जाती है और मज़े लेने के लिए शौहर को शायराना अंदाज में मैसेज भेजती है, मेरी मोहब्बत को अपने दिल में ढूंढ लेना, और हाँ, आटे को अच्छी तरह गूंद लेना। मिल जाए प्यार तो खोना नहीं, प्यास कटते वक्त बिल्कुल रोना नहीं। मुझसे रूठ जाने का बहाना अच्छा है, थोड़ी देर और पकाओ, आलू अभी कच्चा है। मिलकर फिर खुशियों को बांटना है, टमाटर ज़रा बारीक ही काटना है। लोग हमारी मोहब्बत से जल ना जाएं, चावल टाइम से देख लेना, कहीं गल ना जाएं। कैसी लगी मेरी गज़ल? बता देना, नमक कम लगे तो और मिला देना लतीफ़ों को। शौहर का सुपर रिप्लाई, तुम्हारी यही अदा तो दिल को भा गई, तुम्हारे जाते ही पड़ोसन खाना पकाने आ गई। दफा जंगल में घोड़े और गधे की बहस हो गई। घोड़े ने कहा, आसमान का रंग नीला है, जबकि गधे का कहना था कि आसमान काला है। बात बढ़ी तो घोड़े ने कहा कि चलो अपने बादशाह के पास चलते हैं। दोनों शेर के पास पहुंचे और तमाम किस्सा सुनाया। शेर ने सब कुछ सुनने के बाद कहा कि घोड़े को जेल में डाल दिया जाए। घोड़े ने एहतजाज करते हुए कहा, बादशाह सलामत, ये कैसा इंसाफ है? सही भी मैं ही हूँ और जेल भी मुझे जाना पड़ रहा है। बादशाह ने कहा, बात सही या गलत की नहीं है, तुम्हारा कसूर यह है कि तुमने एक गधे से बहस ही क्यों की। चुड़ैल ने 60 साल के शादीशुदा जोड़े से कहा, तुम दोनों की एक एक ख्वाहिश पूरी कर सकती हूँ। बीवी, मैं अपने शौहर के साथ सारी दुनिया की सैर करना चाहती हूँ। इसने छड़ी घुमाई, 2 टिकट आ गई। फिर शौहर से पूछा, तुम क्या चाहते हो? शौहर, मुझे अपने से 30 साल छोटी बीवी चाहिए। चुड़ैल ने छड़ी घुमाई और शौहर को 90 साल का कर दिया। नतीजा, शौहर को याद रखना चाहिए कि चुड़ैल भी औरत होती है। पप्पू अपनी माँ के पास बैठा हुआ था। अचानक इसके जहन में एक सवाल आया और इसने अपनी माँ से कहा, माँ मुझे बताओ मैं कैसे पैदा हुआ था? ये सुनकर पप्पू की माँ ने उससे कहा, छोड़ो बेटा, ये एक बहुत लंबी दर्दनाक कहानी है। पप्पू ने आगे से कहा, अगर बहुत लंबी कहानी है तो शार्ट करके सुना दो और मुझे बताओ कि मैं कैसे पैदा हुआ था। जब पप्पू ज़्यादा जिद करने लगा तो इसकी माँ ने कहा, चल सर्दियाँ बहुत ज़्यादा थी और सारे मेडिकल स्टोर बंद थे। एक बेवकूफ़ बोला, मेरे सर में दर्द है। दूसरा बोला, मेरे गले में दर्द हो रहा है। पहला बोला, ऐसा करो तुम मेरा सर दबाओ, मैं तुम्हारा गला दबाता हूँ। एक लड़की का रिश्ता देखने के लिए मेहमान घर आए। मेहमानों ने लड़की की माँ से पूछा,
آپ ہمیں لڑکی کی کوئی خاص بات بتائیں۔ ماں بڑی خوشی سے بولی، ماشاءاللہ جی، ہماری بیٹی صرف 8 روپے میں 1200 SMS کر لیتی ہے۔ ایک پٹھان نے قبرستان میں ناشتے کی ریڑھی لگا لی۔ شام کو پٹھان کے باپ نے پوچھا کہ ہاں پتر، کتنی سیل کی ہے؟ پٹھان بولا، ابا جی، ہلے تک کوئی ستا ہی نہیں اٹھیا۔ ایک لڑکا اداس بیٹھا تھا۔ شیدہ، کیا ہوا، اداس کیوں ہو؟ لڑکا، میری منگیتر مجھ سے بات نہیں کرتی۔ شیدہ، میری حالت تو تجھ سے زیادہ خراب ہے۔ لڑکا، وہ کیسے؟ شیدہ، دنیا میں 3.5 ارب لڑکیاں ہیں مگر مجھے ایک بھی منہ نہیں لگاتی۔ ایک پٹھان شراب پی رہا تھا اور اچانک رونے لگا۔ دوسرے پٹھان نے پوچھا کہ کیوں رو رہے ہو؟ تو پہلا پٹھان بولا، میں ایک لڑکی کے ساتھ پیار کرتا ہوں، اس نے میرے ساتھ بے وفائی کی، اب میں اسے بھولنا چاہتا ہوں لیکن مجھے اس کا نام یاد نہیں آ رہا۔ پپو نے کچھ دوستوں کی دعوت کی تو ایک دوست نے پوچھا، آج تو بڑی پرتکلف دعوت کھلا رہا ہے، اتنے پیسے کہاں سے آئے تیرے پاس؟ پپو، میں نے میچ پر شرط لگائی تھی تو میں وہ جیت گیا، میں نے سوچا کہ حرام کے پیسے ہیں، کیوں نہ حرامیوں پر لگاؤں۔ ایک پٹھان فوج میں بھرتی ہو گیا۔ 2 دن بعد ہی جنگ شروع ہو گئی اور پٹھان کے ہیلمٹ پر گولی لگ گئی۔ پٹھان بندوق پھینک کر بھاگ گیا اور بولا، عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ ایک سردار کو نوکری ملی۔ پہلے دن اس نے کمپیوٹر پر 11 گھنٹے گزارے۔ باس بہت خوش ہوا۔ باس، سردار جی، آج تم نے کیا کام کیا؟ سردار، کی بورڈ دی ABC اگے پیچھے سی تے آج سارا دن لا کے او سیدھی کیتی ہے۔ سردار اپنے دوست سے، کل ہم نے ایزی لوڈ والے کو بیوقوف بنایا۔ سردار، ارے یار وہ کیسے؟ سردار، ہم نے کل اس سے 50 روپے کا ایزی لوڈ کروایا مگر نمبر غلط لکھوا دیا۔ ایک چوہا شراب کے گلاس میں ڈوب رہا تھا، وہاں سے بلی گزر رہی تھی۔ چوہا بولا، مجھے باہر نکال دو، چاہے بعد میں مجھے کھا لینا۔ بلی نے گلاس گرا دیا اور چوہا نکل کر دوڑ گیا۔ بلی، تم نے جھوٹ بولا، تم اپنے وعدے سے بھاگ رہے ہو۔ چوہے نے مسکراتے ہوئے کہا، باجی اس وقت میں نشے میں تھا۔ ایک سردار پہلی دفعہ انڈیا سے امریکہ روانہ ہوا۔ جہاز میں کیپٹن نے اعلان کیا، خواتین و حضرات، خوش آمدید، ہم اس وقت 40,000 کی بلندی پر پرواز کر رہے ہیں۔ او بیڑا غرق ہو گیا۔ یہ سنتے ہی مسافروں کو سانپ سونگ گیا۔ پھر آواز ابھری، خواتین و حضرات معافی چاہتا ہوں، ایئر ہوسٹس کی غلطی سے چائے میری پتلون پر گر گئی تھی، اس وجہ سے یہ لفظ میرے منہ سے نکل گئے تھے۔ یہ سن کر سردار جی چیخ پڑے، اوئے تیری پتلون سوکھ جائے گی، جو میری نکلی ہے اینو کون دھوئے گا؟ ایک دفعہ پپو ہسپتال گیا تو دیکھا کہ وہاں ایک لڑکی رو رہی تھی۔ پپو نے لڑکی سے پوچھا، کیوں رو رہی ہو؟ لڑکی بولی، خون ٹیسٹ کروانا ہے، انگلی کاٹنی پڑے گی۔ یہ سن کر پپو بھی رونے لگا۔ لڑکی نے پوچھا، کیا ہوا؟ پپو بولا، میں تو پیشاب ٹیسٹ کروانے آیا ہوں، میرا کیا ہوگا؟ ایک سردار پہلی بار بس میں سوار ہوا۔ بس جب منزل کے قریب پہنچی تو ایک درخت سے جا ٹکرائی۔ سردار آگے بیٹھا ہوا تھا اس لیے اسے زیادہ چوٹیں آئیں۔ وہ ہمت کر کے کھڑا ہوا اور ماتھے سے خون صاف کرتے ہوئے ڈرائیور سے پوچھنے لگا، بھائی جہاں درخت نہیں ہوتے وہاں آپ بس کیسے روکتے ہیں؟ ایک سردار بس میں بیٹھا کہیں جا رہا تھا، بس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا لیکن سردار بچ گیا۔ اب سردار ہر بندے کا منہ پکڑ کر شناخت کر رہا تھا۔ لوگوں نے پوچھا، یہ کیا کر رہے ہو؟ سردار نے کہا، میں کنڈکٹر کو ڈھونڈ رہا ہوں، اس کے پاس میرے 20 روپے بقایا ہیں۔ دکاندار نے ایک سردار سے کہا، مچھروں کے لیے یہ پاؤڈر لے جاؤ۔ سردار نے کہا، نہ جی، مچھروں کو اتنا فری نہیں کرنا چاہیے، آج پاؤڈر دیا تو کل باڈی سپرے بھی مانگیں گے۔ انٹرویو کے لیے گیا، منیجر پٹھان سے، ویئر از ابو دھابی؟ پٹھان، جس قبرستان میں ہمارا امی دبی وہیں تھوڑے فاصلے پر ابو دبی۔ ایک آدمی کافی دیر سے کھڑے کھڑے چاپی سے اپنا کان کھجا رہا تھا۔ ایک پاگل اسے غور سے دیکھتے ہوئے بولا، بھائی صاحب آپ سٹارٹ نہیں ہو رہے تو میں دھکا لگا دوں؟ ایک پٹھان بہت کمزور تھا۔ ایک دن لڑکی والے
پٹھان کو دیکھنے آئے تو لڑکی کے بھائی نے پٹھان کو دیکھا۔ وہ کھڑا ہو کر بولا، ہم نے تو دیکھ لیا ہے، اب اس بیچارے کو کسی ڈاکٹر کو دکھاؤ۔